जी तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह की पनाह में होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं, मेरे बच्चे और मेहदी भी खुश हैं, खैरियत से हैं। एक रूहानी बहुत ही पुरफ़िज़ा और पुरलुत्फ़ रूहानी जो व्लॉग की तरफ हम लोग आज जा रहे हैं। एक बहुत ही खूबसूरत और रूहानी मकाम की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। तो आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि जब मैं इस तरह के रूहानी जगहों पे जाती हूँ तो ये सच में रूह की ग़ज़ा इसे कहते हैं। जहाँ आज हम जा रहे हैं, कम से कम मेरे लिए तो ये रूह की ग़ज़ा मेरी आज है। तो इलाक़े से जो कराची में रहते हैं उनको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि इस वक्त हम लोग मज़ार क़ाइद से होते हुए जा रहे हैं शाह खुरासान की तरफ। तो शाह खुरासान एक बहुत बड़ा इमाम बारगाह है हम असनाए अशरियों का। तो अल्हम्दुलिल्लाह और आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि हम लोग यहाँ आए हैं। बहुत अरसे बाद आई हूँ मैं शाह खुरासान। मेरे ख़्याल से पिछली बार मैं शब बारात में आई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोग आए हैं शब बारात के शाह खुरासान, जहाँ पर मुख्तलिफ़ जो अलम है, ताज़िए है। और ये जो खूबसूरत सा घोड़ा अबुल फ़ज़ल अब्बास के लिए मख्तस किया गया है, जिसका नाम अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम के घोड़े का नाम अशअस था। तो इस घोड़े को अबुल फ़ज़ल अब्बास के नाम के साथ मंसूब किया गया है और इस पर सवारी तो कोई भी नहीं कर सकता। सामने जो है वहाँ पर बीबी ज़हरा के अयाम के मौके पर जो है हमारे आलिम दीन मजलिस और ख़िताब कर रहे हैं। इसी तरह बहुत रश है, जुमेरात का दिन है और ये एक सआदत हर कौम के लिए, हर मज़हब के लिए, हर मकतब फ़िक्र के लिए मेरे ख़्याल से जो उनका एक क्या कहते हैं कि उनकी इबादत की जगह एक बहुत ही पुरअज़्म होती है, बहुत ही काबिल इज़्ज़त होती है। और मैं अपने चैनल के थ्रू से ये एक मैसेज, एक पैगाम सबको देना चाहूँगी। मज़हब कोई भी हो, उनकी इबादत गाह काबिल एहतराम है। आप उनकी इबादत गाहों का एहतराम करें तो आपके इबादत गाहों का भी एहतराम होगा। तो हमारे लिए हमारा जो ये इबादत गाह है, यहाँ पर हम आके नमाज़ पढ़ते हैं, यहाँ पर हम आके ख़ानदान अहले बैत और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है उनकी लाइफ की स्टोरीज़, फिर उनकी शहादत की कहानियाँ, वाक़यात जो उनके साथ ज़िंदगी में हुई हैं, उनकी अस्वाए हुस्ना, इन्हीं बातों पर का ज़िक्र करते हैं। मस्जिदों में आके, इमाम बारगाहों में आके यहाँ पर कुछ कलावे, कुछ अंगूठियाँ और कुछ जो तबरुकात हैं वो आपके सामने आपको नज़र आ रही होंगी। सबसे पहले तो मैं आई, मैंने जो बड़ा मरकज़ी अलम है उसकी ज़ियारत की। इसके अलावा जो अशअस का घोड़ा था, जो अशअस था, उसको देखा मैंने और अज़लान को इंट्रोड्यूस कराया। अपने जो हमारे मजहबी बैकग्राउंड है, जो हमारे मजहबी अक़ायद है, उनके हवाले से मैंने अज़लान को समझाया। सलाम मन कबर ज़हरा के जानो तन के लिए, सलाम हो मन कबर ज़हरा के जानो तन के लिए। रईस लफ्ज़ है दुनिया में बस हसन के लिए, सलाम मन कबर ज़हरा के जानो तन के लिए। तो प्लीज़ मेरे जो व्लॉग है उस पर किसी भी किस्म की दिल आज़ारी ना हो, क्योंकि इस्लाम हो या कोई भी इंसानियत का कोई भी मज़हब हो, उसमें जो है दिल आज़ारी की कोई गुंजाइश नहीं है। शायर ने क्या खूब कहा है कि दिल बदस्तावर के हज अकबर است, یک दिल از هزاران
کعبہ بہتر است، یعنی کہ یا از ہزاران کعبہ بہتر است میرے خیال سے، کہتے ہیں کہ شاید کہ لوگوں کا دل ہاتھ میں لو، یعنی کہ لوگوں کا دل جیتو، کیونکہ لوگوں کا دل جو ہے جیتنا، ایک دل ہزاروں کعبوں سے بہتر ہے، ٹھیک ہے؟ تو کسی کی دل آزاری پلیز نہ میں کروں گی نہ آپ لوگ کیجئے گا۔ اس کے بعد ہم لوگ جو ایک یہاں پر ایک گنبد بارگاہ بنی ہوئی ہے، یہ شبی ہے بی بی زہرا، جو ہم سب کے پیغمبر خدا کی جو بیٹی ہے، ان کے مرقد کی شبی یہاں پر بنائی گئی ہے۔ دوستو دیکھا جائے تو ہر جو دنیا میں چیز ہے وہ تشبیہات ہے، جیسے ہمارے خانہ کعبہ ہے جو کہ سعودی عرب میں ہے، وہ جو خانہ کعبہ ہے وہ بھی شبی ہے۔ اللہ تو اس گھر میں نہیں رہتے ہیں، لیکن وہ شبیہ ہے مسجد اقصیٰ کی، وہ مسجد اقصیٰ جو کہ ساتویں آسمان پر بالکل اسی مدار پہ خانہ کعبہ کے مدار پہ ہے، خانہ کعبہ کے ہی بالکل جو اوپر ہے وہ مسجد اقصیٰ ہے آسمان میں، اور یہ جو نیچے ہے یہ اس کی شبیہ ہے۔ تو یہ جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ بھی شبیہ ہے، تشبیہات ہے، جس سے ہم اپنے آنے والے جنریشن کو بتا سکتے ہیں، آنے والی نسلوں کو بتا سکتے ہیں کہ ایک دور تھا، یہ ہوا تھا ہمارے اہل بیت کے ساتھ، ہمارے خاندان پیغمبر کے ساتھ۔ تو یہ تشبیہات ہے، ابھی سے میں بتا رہی ہوں۔ اور دوستو یہ شاہ خراسان کا جو دوسرا عقبی ایریا ہے، یہ وہاں کی آپ کو منظر کشی میں کر رہی ہوں۔ تو سب سے پہلے ہم سب مل کے السلام علیکم بنت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم جناب ام البنین۔ جی تو دوستو یہاں سے ہم لوگ نکلے، زیارت وغیرہ کر لیا ہم نے، یہاں پر کچھ علم کی زیارت بھی کی، اور ہم لوگ یہاں سے باہر آئے۔ آپ لوگوں کو یہاں کا جو ایک خوبصورت مرکزی علم ہے، بہت بڑا ماشاءاللہ، بہت ہی ہائٹڈ ایک علم یہاں پر ہے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، آپ کے سامنے ہے، آپ لوگ زیارت کر سکتے ہیں اس کی۔ اور ماشاءاللہ یہ علم بہت بڑا ہے، اتنا کہ کراچی کے مخصوص علاقوں سے اس کو دیکھا جا سکتا ہے اس علم کو۔ تو ماشاءاللہ السلام علیکم یا ابوالفضل عباس، السلام علیکم یا شہنشاہ وفا، السلام علیکم یا ابن امیر المؤمنین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا کے علم کی زیارت کرنے کے بعد ہم لوگ یہاں سے نکلیں، اور ہم لوگ واپس دوبارہ اپنے جو شاہ خراسان کا مرکزی علاقہ ہے وہاں پر گئے۔ یہ علاقہ خواتین کے لیے ہے، جہاں پر حضرت چونکہ ایام بی بی زہرا چل رہا ہے، تو لوگوں کے لیے یہاں پر بی بی زہرا کے گھر کا ایک خاکہ بنایا گیا ہے، ان کا در بنایا گیا ہے، جو کہ ایک قابل عزت، اور رسول خدا یہاں پر رک کر سلام کیا کرتے تھے، السلام علیکم یا اہل بیت۔ تو اس کا ایک خاکہ بنایا گیا ہے، یہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اور جو آپ کو لیفٹ ہینڈ پہ نظر آ رہا ہے وہ جنت البقیع کا انہوں نے منظر دکھایا ہے، جو کہ بالکل رسول خدا جو بی بی زہرا کے گھر کے بالکل سائڈ میں ہی ہے۔ سجتا غلاف میں جیسے قرآن پاک۔ عبادتوں کے بعد شب جمعہ ہے تو ہم نے عبادت کر لی ماشاءاللہ الحمدللہ، اور یہاں سے ہم لوگ نکل آئے باہر۔ کچھ تبرکات ہمیں ملی تھی جن کو ہم نے تناول فرمایا اور نوش جان کیا، اور بیوی کے جتنے بھی ہم اللہ مولا کے شکر گزار رہے ہیں وہ کم ہے۔ لڈو بھی ملے ہمیں کھانے کے لیے، جو کہ ہم نے بڑے شوق سے کھائے۔ تو دوستو اس طرح سے ہمارے جو زیارت تھا، تبرکات کھانے کے بعد ہمارا ختم ہو گیا، اور ہم لوگ اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ امید ہے آج کی ایک پرفضا اور بہت ہی روحانی جو ولاگ ہے آپ کو اچھی لگی ہو۔ آپ لوگوں سے انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال کیجیے، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ آپ لوگوں تک ہماری ویڈیوز پر وقت پہنچ سکے۔ اگلے ولاگ تک اللہ نگہدار۔